الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون صدق اللہ العلی العظیم۔ محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفیع المذنبین۔ حمد و صلات کے بعد قرآن کریم کی سورۃ المؤمنون کی تفسیر آپ سن رہے ہیں۔ اللہ تعالی نے واضح فرما دیا، اور بے شک تم انہیں سیدھی راہ کی طرف بلاتے ہو۔ آج ہمیں سیدھی راہ پر وہ چلاتے ہیں۔ فرمایا اور بے شک جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے وہ ضرور سیدھی راہ سے کترائے ہوئے ہیں، اس کو چھوڑے ہوئے ہیں۔ اور اگر ہم ان پر مہربانی کریں، رحم کریں، اور جو مصیبت ان پر پڑی ہے ٹال دیں، تو یہ اپنی سرکشی میں بھٹکتے ہوئے کیا کریں گے؟ یہ اس کو بھول جائیں گے، مصیبت ٹل جانے پر آپ کی خدمت میں حاضر نہیں ہوں گے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا مکہ معظمہ پر 7 برس قحط سالی آئی، ڈراؤٹ جس کو
सूखा भी कहते हैं, बारिश नहीं हुई। यहां तक कि मक्का वालों ने दरख्त की छालें, दरख्त पर जो खाल बन जाती है उसको छाल कहते हैं, वो तक खाई। सरदारान कुरैश जमा हुए, क्या करें? उन्होंने अबू सुफियान को, वो उस वक़्त मुसलमान नहीं हुए थे, कहा कि जाओ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। अबू सुफियान आए और कहा कि आपका लक़ब तो रहमतुल लिल आलमीन है, आप इसका दावा फरमाते हैं, और मक्का वाले भूख से मरे जा रहे हैं, तो ये कहत साली दूर हो जाए, आप दुआ कीजिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई तो वो कहत साली दूर हो गई। वही वाक़या इसमें बयान किया गया, शान नुज़ूल बताया आपको। अल्लाह फरमाता है जब इन पर मुसीबत आती है तो वक्ती तौर पर आकर, जिसको खुशामद कहते हैं, चापलूसी कहते हैं, वो की इन्होंने, और मुसीबत टल गई है तो अब आपकी बारगाह में नहीं आ रहे। यहाँ से मालूम हुआ कि काफिरों को भी ये पता था, अंदाज़ा था, जानते थे कि ये नबी चाहे तो बलाएं दूर हो सकती हैं, इनकी दुआ हो जाएगी, मुसीबत दूर हो जाएगी, ये जैसा कह देंगे वैसा ही हो जाएगा। ये काफिर भी मानते थे। और आज मुसलमान कहलाने वाले अगर ये कहें कि नबी के कहने से कुछ नहीं होता तो कितने अफसोस की बात, माअज़ल्लाह। को सोचना चाहिए अल्लाह ताला ने जिस हस्ती की खातिर कायनात बनाई, अल्लाह ताला उनसे कितनी मोहब्बत फरमाता है और उनकी बात को टालता नहीं। तो प्यारों की बात नहीं टालता, जिस हबीब की खातिर कायनात बनाई उसकी कितनी शान होगी। जो शख्स मुसलमान हो जाए, इस्लाम का दावा करे, ईमान का दावा करे और फिर नबी की बारगाह से भागे, मुंह फेरे, बताइए वो इन काफिरों से ज्यादा बेवकूफ और नासमझ है या नहीं? पहली बात सिराते मुस्तकीम के हवाले से पहले भी आपको बताई, फिर बता रहा हूं। ये उन लोगों का रास्ता जिन पर अल्लाह ने इनाम फरमाया, उनमें अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधी राह चलाने वाले, सीधी राह बताने वाले, सीधी राह दिखाने वाले, उनके बगैर हम सीधी राह चल सकते। फिर एक मर्तबा सुन लीजिए, कुछ लोग कहते हैं सिर्फ कुरान, हदीस नहीं। तो मैंने आपको ये भी समझा दिया, बता दिया कि वो लोग जो सिर्फ कुरान की बात करते हैं, वो कुरान वाली नमाज भी पढ़ कर दिखा सकते नहीं। हमें कुरान भी मिला है तो बारगाहे मुस्तफ़ा से मिला है, हम उनके बगैर एक कदम भी चल नहीं सकते। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो करके दिखा दिया, जो फरमा दिया, उसी का नाम इस्लाम है। इस्लाम क्या है? जो नबी ने कह दिया और जो करके दिखा। फिर उसके बाद उनके जानशीन
خلفائے راشدین، اور پھر آگے لیکن اللہ اور اس کے رسول کے خلاف کوئی بات کرے، وہ کسی کی بھی ہو، وہ سنی جا سکتی نہیں۔ اور فرمایا جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے وہ سیدھی راہ پر نہیں ہے۔ وہ لوگ جو آج مسلمان کہلا کے یہ کہتے ہیں یہ مولوی ڈراتے ہیں کچھ نہیں ہوگا، جو ایسی بات کرتے ہیں انہیں بھی سوچنا چاہیے کہ وہ کیا کر رہے ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں۔ اس حوالے سے آپ لوگ تفصیلات سنتے رہتے ہیں، میں نے مختصراً آپ کو بہت کچھ بتایا ہوا ہے۔ ہم مسلمان کہلانے والے اگر دین حق کی تعلیمات کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کو نہیں اپنائیں گے تو ہم کبھی بھی کامیاب ہو سکتے نہیں۔ بہت سے لوگوں نے قوانین مرتب کیے، نظام لکھے، مارکسزم، کارل مارکس اس کے نام سے ازم بنایا، کتنے نام، سوشلزم، کمیونزم، کیپٹلزم، بہت سے بنائے۔ میں حیران ہوں، انہیں اپنی خام کہتے ہیں کچی کو، کچی عقل پہ بھروسہ ہے، رب تعالی پر بھروسہ نہیں۔ اور آج مسلمان کہلانے والی حکومتیں جو قرآن حدیث کو چھوڑ کر غیروں سے پالیسیاں مانگتے ہیں، کامیاب ہو سکتے ہیں؟ سیدھی سی بات ہے۔ جب قرآن نے واضح کر دیا کہ یہود و نصارہ تمہارے دوست نہیں، قرآن کہہ رہا ہے وہ بے عقل ہے، ان کو وہ سمجھ نہیں ہے، وہ کامیابی کی طرف نہیں جاتے، اگر جا سکتے ہوتے تو آج پتہ نہیں ولی اللہ بن چکے ہوتے ہیں، مگر ایسا نہیں ہے۔ ہمیں اتنی واضح سچی اصل تعلیمات ہمیں ملی اور ہم نہ مانیں تو بتائیے پھر ہم نے کون سی سمجھداری کی؟ کامیاب وہ ہے جو سچ کو قبول کرے، جو حق کو قبول کرے۔ جو حق کو قبول نہیں کرتا وہ سمجھدار نہیں۔ اچھا، اب بات آتی ہے انسان کی کہ انسان پر تکلیف آتی ہے تو گھبرا جاتا ہے، پریشان ہوتا ہے۔ خوشی کے 100 سال اس کو بھلے کچھ نہ پتا چلے، تکلیف کا ایک لمحہ بھی اس کو بھاری لگتا ہے، چلاتا ہے، کراہتا ہے، پکار اٹھتا ہے، شور مچاتا ہے، انسان ہے۔ اس انسان کو بہت کچھ سمجھایا گیا کیونکہ اس کو عقل دی گئی ہے، مگر یہ غور نہیں کرتا، اس سے سیکھتا نہیں۔ ایسی صورت میں میرا اور آپ کا کیا رویہ ہونا چاہیے؟ ہم اس پہ بھی غور نہیں کرتے۔